சுவாமினி மற்றும் மவாலியானே ஹதரே கர்ரார் புர்சதரானே இமாம் ஹுசைன் அலி இஸ்லாம் தாவத் சுகந்த ரஹா முல்கே பாகிஸ்தான் கி நாபர் ஷக்சியத் ஃபக்ர ஜாக்கரின் ஜாக்கரே ஷிரேபியா ஜனாபே ஜாக்கர் முன்சிர் வஹதி அஃப்லாஹர் ரோனக் அஃப்ரோஜே மெம்பர் ஹோங்கே இன்கே பாத் ஜாக்கரே அலி பேத் ஜனாபே ஜாக்கர் சஜாத் ஹைதர் சஜாத் அப்னே மக்சூஸ் அந்தாஸ் மே ذکر پاک سے خطاب فرمائیں گے باواز بلند تر صلوات سلامت رکھے قصیدے جناب نو دو تین سنانے
بھائی حضرت حکم دی تمین ہو گئی، وعدہ وفا ہو گیا، اور پرخلوص سزاداراں دے چہریاں دی زیارت ہو گئی۔ قصیدہ میں سنان لگا، فقط کربلا دی سرزمین تے قصیدہ ہے کہ کربلا کیا ہے۔ نوجوان میرا ساتھ دیں، میرے ایج فیلو جتنے میرا ساتھ دیں کہ کربلا کیا ہے، اور بزرگ دعا دیں کربلا کیا ہے۔ ملک صاحب سناوا قصیدہ۔ وہ بس کربلا ہے، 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 وہ بس کربلا ہے۔ بہت شکریہ، انہاں ہتھاں دی خیر ہوئے جڑے ہتھ چوں انہاں دی خیرات سن رہے، بہت شکریہ۔ شاعرو سمجھ آ گیا، میں کربلا تو نہیں ہٹنا، میرے پہلو چ شاعر بھی آ گیا۔ کیا ہے کربلا؟ جعفری صاحب بڑی دعا ہے مالک کو اگر ٹرایا قبول کرے۔ پہلی سطر تو میرا معیار سماعت کرنے کا پتہ چلے کہ معیار سماعت کا وزن کیا ہے۔ قصیدہ پڑھن کا مقصد حل ہو جائے۔ کیا ہے کربلا بھائی جان؟ کیا ہے کربلا؟ شریعت کا سجدہ ہاتھ لے، اکیلا شیعہ ہاتھ لے، سارے بولو لبیک یا حسین۔
ਹੈ ਜਾਫਰੀ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਮਾਲਕ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੀ ਨਾਲ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਹੋ ਜੀ ਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸ਼ਰਾਮ ਦੇ ਕੋਲ ਚੁਣੇ ਹੈ ਕਿਬਲਾ ਸ਼ਾਇਰ ਹੋ ਬਾਬਾ ਚੰਦਰ ਗੁਲਾਮ ਬਾਜੀ ਦਾਦ ਰਹੀ ਤੇ ਦੁਆ ਕਰ ਦਵੇ ਪੁੱਤਰ ਵਾਸਤੇ ਤਖੈਲ ਵੇਖੇ ਆਪਣੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਨਕਸ਼ ਕਰ ਲਵੇ ਕਿਆ ਹੈ ਕਰਬਲਾ ਕਿਆ ਹੈ ਕਰ ਜੋ ਆਪਣੇ ਖੁਦਾ ਕਾਹੇ ਤਮਾਸ਼ਾ ਬਣਾ
تیرے ماتھے میرے ہاتھوں لکھے ہیں میرے دل دگر کا
خوشیوں بھرا ہے تہوار میں ہو بلا جی. شیرا سے میں قصیدہ شروع کیتا ہے سرکار عباس عالم گواہ ہے ملک صاحب. میں ایسے مہینے کی 10 تاریخ نو سا پیرس اتھے مجلس سی چاچا جی میں شیر پڑھیا. مینو نہیں پتا میں کتنی بار شیر پڑھیا, مینو نہیں اندازہ اور کتنا خوبصورت بی بی تخیل ادا کیتا ہے. بولا اسے بندے جس بندے دی زبان تے لیل ولی اللہ دی مہر لگی ہے. کاش بدنار علیہ وجہ منظر میں نہیں دے پار ہوندے تے عصمت امیر مختار میں پرواز ہو کس پنڈال چ پڑھ دا سر اٹھاؤ حلالیو لینا دا مختار میں تینوں قتل کاڑے ہونے قتل دا نام آئے سرکار مختار کیا تم مینوں کیویں قتل کر سکنا ہے. آج میں تینوں اپنا تعارف کراواں لئی دی اک جا اک وا کے کیڑی گل کیتی آئی خدا کے مجھے اس لیے چن لیا ہے میری ماں سارا کو سجدہ کیا ہے. بہت شکریہ سیدنا ہتھاں دی خیر کرے جڑا ہاتھ چاہدا جی. جی ہزار واری ہزار واری سرکار مختار نہیں دی اکھ چک با کے اکھے تو مینوں کیویں قتل کر سکنا ہے. آج میں تینوں اپنا تعارف کراواں خدا نے مجھے میں خاک کر وہ بلا
زیادہ سلامت ہے، بہت شکر۔ مجھے موت آئے گی، مجھے بھی آنے سے۔ چاچا غلام بازی بھیڑ آئیے پھیرا دی لاش دے، ہائے کی تھی نسل آباد صاحب عاشک لوگ بیٹھے۔ میں کہ بھیڑ آئیے پھیرا دی لاش دے، میں پڑھ چڑیا تسا سن چڑیا۔ چاچا جی رو کے دی حسین میں دس میں تینوں کیا کروں گا، مظلوم کربلا دی لاش والی لاش آواز ہے بھیڑ میں رئیس مدینہ کے ہو، کیڑا شی ہے جڑا بندہ حج نہ کرے۔ کیا حسین ویر کیا آخے، آخیا بھین مینو رہی سے مدینہ کرو، بھین مینو نواب کربلا کرو، ہائے ضرور کرے آئے مدرار والے او چکوا پورے دا پنڈ مجمع میرے سامنے تشریف فرمائے۔ نواب کربلا دا نام ہے نا چاچا جی، بھین پھرا دے پاس ڈے کے حسین ویک تا صحیح نوابا دیاں بھینا ہے نواب دیا بھینا۔ چلو کبلا شام غریبا چھوڑ کے گئے، جتھو بھا لگی میں اتو شروع کر رہا ہوں۔ دھی ڈال گیا آخرے تعمیرا، چشم پڑ
مبارک ہوئے تو میں ماما دھیاں تو یہ مہمان بڑھ گئی ہیں کل آکے رونا سنت سجاد ہے یہ ارادہ دو ہوتے بابا جی کے جملہ آکھا نکلی کے ہاتھ پی ہوتے سینے درہ کے رو رو کے آنی آکھے کھول بابا کچھ بول بابا شمر تو ڈر دی میں بڑی اوکھی آئی شمری تو ڈر دی میں بڑی اوکھی آئی بڑا بندہ پد قسمت جڑا آئے نہ کسی رو رو کے آنی بابا دیکھتا سہی میرے کن بھی زخمی میرے ہاتھ بھی زخمی تھم رات پی رہی میں تینوں کھننے آئی الحمدللہ جی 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 رو رو کے آدھی بابا دیکھتا سہی میرے کان بھی زخمی میرے ہاتھ بھی زخمی تھم رات پی رہی میں تینوں کھننے رو رو کے آنے بابا دیکھتا سہی ہر پاس لبدالا تیری بھین ڈر گئی میں تینوں دسنے آئی پیو دی لاش ہلی آخیا دھی سکینا میری شہادت دے بعد کیویں گزری آئی ایویں پیو دے سینے تے لپڑ گئی ہے پیو دے سینے نال جنا میں کیتا سناوا سن حال بابا میں لج پال بابا سن حال بابا میں لج پال بابا شمرن سادے او خیمے جلائے میں سینے جان گئی پیو سینے نہ لپڑ کے رو رو کے آ گئی